بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ جمعہ کے دن نماز فجر سے پہلے کا وظیفہ۔ حضرت سیدانہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص جمعہ کے دن فجر سے پہلے 3 بار ان کلمات مبارک کو پڑھتا ہے تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ وہ کلمات مبارک یہ ہیں: استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا واتوب الیہ، پڑھے تو اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کی جاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں۔ تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر بھی کریں تاکہ آپ کی وجہ سے کوئی ایک بھی اس پر عمل کر لے تو آپ سب کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہے۔